ایک سوال یہ ہے کہ کرائے پر دیے ہوئے گھر، سامان، گاڑیاں، ان پر زکوٰۃ ہے یا نہیں؟ جواب یہ ہے کہ جو چیزیں کرائے پر دی گئی ہوں، گھر ہو، گاڑیاں ہوں یا سامان، خود ان پر زکوٰۃ تو نہیں ہے، ہاں ان سے جو کرایہ آتا ہے اگر وہ باقی رہتا ہے تو ان پر زکوٰۃ ہے، اور باقی نہیں رہتا، کھانے میں چلا جاتا ہے یا پھر استعمال ہو جاتا ہے تو اس پر زکوٰۃ نہیں۔ لیکن ہاں، اگر بہت سارا کرایہ جمع کیا ہوا نہیں ہے لیکن جب سال پورا ہوتا ہے وہ زکوٰۃ نکال رہا ہے سونے کی، چاندی کی یا دیگر پیسوں کی، اب اس وقت جو کرایہ اس کے پاس موجود ہے تو اس کرایے کو بھی ساتھ میں جوڑیں گے اور اس پر بھی زکوٰۃ نکالیں گے، اور کرایہ الگ ہی سے جمع ہوتا ہے تو اس پر اس اعتبار سے نکالیں گے، الگ سے جمع نہیں ہوتا۔ تو جو زکوٰۃ کا سامان انسان جوڑ کر زکوٰۃ نکالتا ہے اسی کے ساتھ پیسوں کو جوڑ کر اس کی بھی زکوٰۃ نکالی جائے گی۔